ناظرین پروگرام صدائے خلق میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں ہوں آپ کا ہوسٹ ڈاکٹر عطاء الودود. آج جس موضوع پہ ہم بات کریں گے یہ معاشرے کا انتہائی سینسٹیو ایشو ہے، سوشل چیلنجز ان آور سوسائٹی دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں. ان میں جو سب سے زیادہ ایسڈ وائلنس اور چائلڈ ابیوز کے حوالے سے ہم آپ کو ایک کلپ دکھائیں گے. دی نوٹیبل سوسائٹی ورلڈ وائڈ نے اسٹیپ ٹو لٹریسی کے تعاون سے ایک پروگرام منعقد کیا یوتھ کے حوالے سے، جس میں یوتھ نے میسج دیا کہ اسٹاپ چائلڈ ابیوز، اسٹاپ ایسڈ وائلنس. اس کے لیے انہوں نے بینرز، ہوڈنگز اٹھائے رکھے تھے. آئیے آپ کو دکھاتے ہیں وہ کلپ. ناظرین اب پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ ان اویئرنیس کیمپینز کی وجہ سے شاید ہمارے معاشرے میں سدھار آئے. آپ سب اس میں شامل ہوں اور اپنا اپنا حصہ ڈالیں تاکہ ہمارا معاشرہ بھی بہتری کی طرف گامزن ہو اور ہم ان سوشل چیلنجز کا ڈٹ کے مقابلہ کریں. مزید تبصروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے لاہور نیوز 42.